लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है तज़किरा असलाफ़ का। इस मुबारक और बाबरकत सिलसिले में हम अपने असलाफ़ का, अपने बुज़ुर्गों का ज़िक्र खैर, उनके यौम उर्स और विलादत की तारीख़ों पर करने की सआदतें हासिल करते हैं। आज जिस अज़ीमुश्शान शख्सियत का हम ज़िक्र खैर करने जा रहे हैं वो हमारी मौसूफ़ शख्सियत बहरुल उलूम हज़रत अल्लामा मुफ्ती अब्दुल मन्नान आज़मी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। आज आपका ज़िक्र खैर हम इस मुनासबत से करने जा रहे हैं कि मुहर्रमुल हराम की 15 तारीख़ आपके विसाल की तारीख़ है। आपके विसाल की तारीख़ पर आपकी बारगाह में अक़ीदत के नज़राने पेश करते हुए ये बयान हम आप तक पहुँचाने की सआदतें हासिल कर रहे हैं। मुहिब्बीन, मुतवस्सिलीन और आपसे निस्बत रखने वालों से अर्ज़ है कि पूरा बयान सुने, न सिर्फ सुने बल्कि दूसरों तक इस बयान को भी पहुँचाएँ ताकि हमारे अकाबिरीन का ज़िक्र ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। आज आपका ज़िक्र खैर हम जहाँ से कर रहे हैं फ़तवा बहरुल उलूम की पहली जिल्द में शहज़ादा अहसनुल उलमा अमीन मिल्लत हज़रत डॉक्टर सैयद मोहम्मद अमीन मियाँ साहब क़िबला क़ादरी ज़ेब सज्जादा आस्ताना आलिया क़ादरिया बरकातिया मारहरा मुक़द्दसा की एक तहरीर आपकी फ़तवा बहरुल उलूम की पहली जिल्द में है। उसी मज़मून से इस्तिफ़ादा हासिल करते हुए बहरुल उलूम रहमतुल्लाहि तआला अलैह की ज़ात पर कुछ रोशनी डालने की हम सआदतें हासिल कर रहे हैं। तवज्जो के साथ सुनिए। हुज़ूर अमीन मिल्लत इरशाद फरमाते हैं कि हज़रत बहरुल उलूम की पुरवक़ार शख्सियत किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं। आप गुनागू औसाफ़ व कमालात के जामे हैं और नामो नमूद और शोहरत व जाह तलबी के लूस से पाक पुरखुलूस दीनी खिदमात में मसरूफ़ हैं। यानी आपकी ज़ात नामो नमूद की तरफ तवज्जो नहीं दी, शोहरत के आप ख़्वाहां नहीं रहे, आप नाम की चाहत में काम नहीं किए, बल्कि पुरखुलूस एक अंदाज़ था। आपके कामों में लिल्लाहियत की एक ज़बरदस्त झलक थी। सारे काम अल्लाह के लिए करते गुजर जाते थे। अल्हम्दुलिल्लाह बहरुल उलूम की शख्सियत में ये ख़ास तौर पर यह बात अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद थी। हुज़ूर अमीन मिल्लत लिखते हैं कि पाकीज़गी अमल, तहारत फ़िक्र और इसाबत राय आपका इम्तियाज़ी जौहर है। अमल में पाकीज़गी, कोई नामो नमूद, रिया, दिखावा, हुब्बे जाह, इससे आपका अमल पाक। फ़िक्र की तहारत, आपकी फ़िक्र की भी तहारत, यानी आपकी फ़िक्र की बुलंदी को अमीर मिल्लत ने यहाँ बयान फरमाया। और इसाबत राय, मामलात में राय देने की जो महारत अल्लाह करीम ने बहरुल उलूम को अता फरमाई थी उसमें भी आप यकताए रोज़गार थे। मतानत व संजीदगी, हिल्म व बुर्दबारी, तक़वा व तहारत और आला ज़रफ़ी देख कर असलाफ़ किराम की पुरखुलूस ज़िंदगी ज़हन व फ़िक्र में गर्दिश करने लगती है। अमीन मिल्लत के जुमले हैं। दर्स व तदरीस, फ़िक़्ह व इफ़्ता, तसनीफ़ व तालीफ़ और दावत व इरशाद में आपको यद तूला हासिल था। दक़ीक़ तरीन मसाइल भी, दक़ीक़ तरीन मुश्किल तरीन मसाइल भी बआसानी तलबा व सामईन के ज़हन में आप उतार देते थे। और ये सब आपके मुशफ़िक़ असातिज़ा खुसूसन हज़रत हाफ़िज़ मिल्लत और अल्लामा हाफ़िज़ अब्दुल रऊफ़ साहब अलैहि रहमा का फ़ैज़ान नज़र और अल जामिअतुल अशरफिया जैसे अज़ीम मकतब की करामत है। हुज़ूर हाफ़िज़ मिल्लत की शागिर्दी हासिल थी बहरुल उलूम को, और अल्लामा हाफ़िज़ अब्दुल रऊफ़ साहब क़िबला रहमतुल्लाह अलैह, इनकी भी शागिर्दी हासिल थी। असातिज़ा जब इतने अज़ीमुश्शान होते हैं, असातिज़ा की जब इतनी अज़मत होती है तो शागिर्दों के अंदर भी उनका फैज़ अल्हम्दुलिल्लाह झलकने लगता है। बहरुल उलूम की सादगी, तफ़क्कुह और इल्मियत का अंदाज़ा वही लोग लगा सकते हैं जो उनसे मिल चुके हों। अलबरकात के क़याम के सिलसिले में अमीन मिल्लत फरमाते हैं कि अलबरकात के क़याम के सिलसिले में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जो सेमिनार हुआ था उसमें हज़रत वाला की तकरीर सुनकर, यानी अलबरकात के क़याम के सिलसिले में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में एक सेमिनार हुआ था और उस सेमिनार में हुज़ूर बहरुल उलूम का बयान हुआ था। उस बयान के ताल्लुक़ से अमीर मिल्लत के तासुरात आप सुनिए। अमीर मिल्लत फरमाते हैं कि उस सेमिनार में हज़रत वाला की तकरीर सुनकर बड़े बड़े प्रोफेसर और दानिश्वर अंगुश्त बदंदा रह गए थे। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी
ایک سے ایک پروفیسر، ایک سے ایک دانشمند، ایک سے ایک علم والے، اپنے اپنے میدان کے ماہرین اس کیمپس میں موجود ہیں۔ اس کیمپس میں جب حضور بحر العلوم کا بیان ہوا تو بڑے بڑے ان کے بیان کو سن کر کے امین ملت فرماتے ہیں کہ انگشت بدندہ رہ گئے، یعنی حیرت میں رہ گئے کہ ایک عالم کا بیان بھی الحمدللہ ایسا ہو سکتا ہے۔ امین ملت فرماتے ہیں کہ میرے والد ماجد حضور احسن العلماء ان سے بہت محبت فرماتے، اور محبت فرمانے کے ساتھ ساتھ ان کی شخصیت اور علمیت پر بھی اعتماد فرماتے تھے، اور شاید اسی وجہ سے واجد ماجد علیہ رحمہ نے ان کو اپنی خلافت سے بھی نوازا تھا۔ حضور احسن العلماء کی خلافت بھی بحر العلوم علیہ رحمہ کو حاصل تھی۔ حضرت بحر العلوم کا تعلیمی سفر کچھ اس طرح ہے کہ آپ نے از ابتدا تا انتہا، آپ نے بحر العلوم نے اپنی خود نوشت ایک سوانح بھی لکھی ہے، اس میں آپ نے لکھا ہے کہ میں نے ابتدائی قواعد کی کتابیں لے کر کے الجامعۃ الاشرفیہ میں داخل ہوا اور فراغت وہیں حاصل کی، یعنی علمی سرمایہ سارا کے سارا آپ کے پاس جو تھا وہ فیضان حافظ ملت ہی تھا۔ الجامعۃ الاشرفیہ سے ہی آپ نے ساری برکتیں علمی طور پر حاصل کی۔ فرماتے ہیں کہ از ابتدا تا انتہا پوری تعلیم مادر علمی الجامعۃ الاشرفیہ مبارک پور میں حاصل کی۔ 22 سال کی عمر میں 10 شعبان المعظم 1326 ہجری میں درس نظامی سے فراغت پائی، اور چند سالوں مدرسہ انوار العلوم تلسی پور گونڈا میں تعلیم دے کر 1375 ہجری میں باقاعدہ الجامعۃ الاشرفیہ کے درجات عالیہ کے آپ استاذ ہو گئے تھے، اور 3 سال بعد آپ کو 1378 ہجری میں اشرفیہ میں مسند افتاء کی ذمہ داری بھی سونپ دی گئی، اور اخیر میں رئیس المدرسین اور شیخ الجامعہ کی حیثیت سے بھی آپ نے الجامعۃ الاشرفیہ کی گراں قدر خدمات انجام دی۔ 1404 ہجری میں جامعہ سے سبکدوش ہو کر شمس العلوم گھوسی کو آپ نے رونق بخشی تھی۔ آپ نے اب تک کہ آپ نے جو امین ملت لکھتے ہیں کہ آپ نے اپنے 65 سالہ تدریسی دور میں ہزاروں تشنگان علوم و فنون کو سیراب کیا۔ کوہنہ مشق علماء و فضلاء آپ کی فیض نظر سے تیار ہوئے، جو آج دنیا کے طول و عرض میں دینی خدمات انجام دے رہے ہیں، اور ایک زمانہ ان کے علم و فضل کا قائل ہے۔ حضرت بحر العلوم نے 1376 ہجری سے اب تک لگاتار مسند افنا کو زینت بخشی ہے۔ جس وقت یہ مضمون امین ملت لکھے اس وقت تک، یعنی 1376 سے اس وقت تک آپ نے مسند افتاء کو زینت بخشی۔ مسند افتاء آپ کا ایک الحمدللہ ایسا مشغلہ تھا کہ جس کی روشنی، جس کے کرنوں اور جس کے فیض سے فتاوی بحر العلوم کئی جلدوں میں منظر عام پر شائع ہو کر کے الحمدللہ لوگوں کے علمی پیاس کو بجھا رہی ہیں۔ ابتدائی دور میں حضور حافظ ملت اور حافظ عبد الرؤوف صاحب کی سرپرستی میں فتویٰ نویسی کی، اور ان دونوں حضرات کے وصال فرما جانے کے بعد ان کی روحانی سرپرستی میں یہ سلسلہ الحمدللہ آپ نے اپنی حیات کے آخری دنوں تک جاری رکھا۔ اپنے اس 55 سالہ دور افتاء میں بے شمار فتاویٰ آپ نے تحریر فرمائے، اگرچہ تمام فتاویٰ محفوظ نہ رہ سکے، مگر جو محفوظ ہیں وہ بھی کم نہیں ہیں۔ کئی جلدوں میں آپ کے فتاویٰ جات الحمدللہ شائع ہو چکے ہیں۔ آپ کے فتاویٰ 6 جلدوں پر مشتمل ہیں۔ جلد اول سے جلد ششم تک نظریں دوڑا لیجئے، آپ کو حضرت بحر العلوم کی واقعی شخصیت کا علم ہو جائے گا۔ امین ملت فرماتے ہیں کہ میں نے اگرچہ فتاویٰ کی جلدوں کا مطالعہ بالاستیعاب نہیں کیا، مگر اپنے سابقہ تجربات کی بنیاد پر نیز مفتی محمد حنیف خان رضوی کے مطالعہ پر اعتماد کرتے ہوئے یہ کہنے میں حق بجانب ہوں کہ یہ فتاویٰ علم و فضل اور حقیقت و معرفت کا گنج گرا نمایاں ہیں۔ اس بات کی اشد ضرورت تھی کہ کوشش کر کے ان فتاویٰ کو زیور طبع سے آراستہ کیا جائے۔ الحمدللہ وہ زیور طبع ہو بھی چکا ہے، اور الحمدللہ لوگوں کے علمی پیاس کو بجھا بھی رہے ہیں۔ امین ملت فرماتے ہیں کہ اخیر میں ارباب عقیدت و محبت کو میرا مشورہ ہے کہ فتاویٰ بحر العلوم کو اپنا قیمتی سرمایہ سمجھ کر حاصل کریں، اور حتی الامکان اس سے مستفیض ہونے کی بھی کوشش کریں۔ بحر العلوم آپ الحمدللہ ایک عظیم شخصیت کے مالک ہیں،
آپ نے اپنی خود نوشت ایک اپنی سوانح بھی لکھی ہے. لوگوں کو چاہیے کہ اس سوانح کو حاصل کریں، اس کا مطالعہ کریں. خاص کر آپ کے شاگرد، آپ کے محبین، متوسلین، علماء اہل سنت آپ کی ذات سے استفادہ حاصل کریں، آپ کی شخصیت کو پڑھیں، آپ کی جو بردباری، آپ کا جو حلم، آپ کی جو ملنساری، آپ کی نام و نمود سے دور رہ کر کے خالص دینی خدمات کا جو جذبہ تھا، آج ضرورت ہے کہ اس کو لیا جائے، اس پر عمل کیا جائے اور ان سیرتوں کو، ان طریقہ کار کو لے کر کے دینی خدمات کے سلسلے میں قدم بڑھایا جائے. 15 محرم الحرام حضرت کے وصال کی تاریخ ہے. اللہ کریم حضرت کے مزار پاک پر خوب رحمتیں نازل فرمائے اور ان کا صدقہ اور ان کی برکتیں ہم سب کو حاصل فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.